MT मीडिया ओडिशा को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि व आलि बैतिहि अजमाइन। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत। मेरे मोहतरम अज़ीज़ और बुज़ुर्गों और तमाम असातिज़ा इकराम, आप सबों को खुशी दिल से मेरी तरफ से अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्त बुज़ुर्गों, आज जिस सिलसिला निस्बत की बुनियाद पर ये जलसा अक़ीदत को सजाया गया है, उसकी महारत को बताने के लिए किसी कोई ज़रूरत नहीं है। उसकी महारत का सिलसिला इतना तवील अरसे तक चला, उसकी मोहब्बत का पैगाम इस रूह ज़मीन के ऊपर, इस बस्ती के अंदर दोस्त बुज़ुर्गों एक तवील अरसे तक चला। मैं आपको बताता चलूँ मेरे मोहतरम अज़ीज़ व बुज़ुर्गों, मैं 2003 से पहले इस मदरसे में दाखिला लिया था। 2003 से पहले इस मदारिस के अंदर दाखिला लिया था, जब इस मदारिस के अंदर सिर्फ 4 से 5 तलबा हुआ करते थे। तो इस मदारिस के अंदर 4 से या 5 तलबा हुआ करते थे दोस्त बुज़ुर्गों। उसमें 2 तलबा अरबी के थे और 3 तलबा, और उसमें 2 तलबा जो नाजरा के थे। हिफ्स का पहला तलबा जो था मैं ही था इस मदारिस का। दोस्त बुज़ुर्गों, मैंने एक तवील अरसे तक मदरसा क़ासिमुल उलूम में हफ़ीज़ शफ़ीउल्लाह के सामने मेरे मोहतरम अज़ीज़ बुज़ुर्गों एक तवील अरसा गुजारा है। हत्ता कि मैंने हिफ्स का 27 पारा मैंने हफ़ीज़ शफ़ीउल्लाह के पास हिफ्स किया है। जब आपने पहला हज फरमाया 2003 में, मेरे मोहतरम अज़ीज़ बुज़ुर्गों दोस्तों, उस वक्त मदारिस के अंदर 21 तलबा की तादाद थी। उस वक्त मदारिस के अंदर 21 तलबा की तादाद थी। 21 में से 12 तलबा हिफ्स के थे, 12 तलबा और हिफ्स के थे। और उस वक्त के ज़माने में हिफ्स के सबसे जदीद उस्ताद, सबसे ज़्यादा रहमदिल उस्ताद, सबसे ज़्यादा शफ़क़त करने वाले, मोहब्बत करने वाले, तलबा के सरों पे हाथ फेरने वाले, तलबा को अपना बच्चा समझने वाले, अपने घर पे बैठा के खिलाने वाला कोई उस्ताद था दोस्त बुजुर्गों, तो हफ़ीज़ शफ़ीउल्लाह जैसा दोस्त बुजुर्गों इतनी मोहब्बत करने वाला कोई उस्ताद नहीं था। और उस वक्त का ये दर्स का ये आलम था कि आपका ये तरीक़ा था कि सबसे पहले सबक जो आप सुनते थे, कई सालों तक आपने सबक सुबह की नमाज के पहले सुनी। आपने कई सालों तक, मैंने खुद आपके पास 27 पारा हिफ्ज़ किया है। कई साल तक हाफिज़ साहब का ये तरीक़ा था कि सुबह की नमाज के पहले सबक दिया जाए। अगर सुबह की नमाज के बाद कोई बच्चा सबक सुनाएगा, सुबह की नमाज का जो दर्जा था तो मोहतमीम साहब मौलाना ज़िल्लुर रहमान साहब का दर्जा था। दोस्त बुजुर्गों, उस वक्त के ज़माने में जो आपने पहला हज 2003 में किया कि आपने कहा कि मैं कल हज में जाऊंगा, 21 के 21 तलबा से जो 12 तलबा हिफ्ज़ के थे वो सब खुशी बना रहे थे कि हाफिज़ साहब कल सुबह हज में चले जाएंगे और हमें सबक याद करने की कोई ज़रूरत नहीं, सबक याद करने की कोई ज़रूरत नहीं है। मेरे मोहतरम बुजुर्ग दोस्तों, जो जितना ज़्यादा मोहब्बत करने वाला इंसान होता है उसकी पहचान ये होती है वो तालीम के ऊपर सबसे ज़्यादा कड़क होता है। उसकी पहचान ये होती है बच्चे के वक्त तो ज़ाय नहीं करता, बच्चे के तालीम को बर्बाद नहीं करता, वो चाहे 1 घंटे का ही वक्त हो, चाहे 1 दिन का क्यों ना हो। मेरे मोहतरम अजीज़ और बुजुर्गों, हाफिज़ साहब को सुबह 7 बजे इस मदरसे से रवाना होना था हज के लिए, और हाफिज़ साहब ने सुबह हमें 2:30 बजे रात को हिफ्ज़ के तलबा को जगाया था। 2:30 बजे रात को हिफ्ज़ के तलबा को जगा दिया और कहा मेरा जाने में अभी 3.5 घंटा बाकी है और 3.5 घंटे में मैं 12 बच्चों का सबक सुन लूँगा। और कहा जाने में भी 3.5 घंटा बाकी है और 3.5 घंटा जब तक हो तब तक मैं 12 तलबा का सबक सुन लूँगा। और एक बात और कहा, जो सबक आज सही तरीके से सुनाएगा, बिना गलती का, बिना अटक का, बिना लाइन जली और लाइन खफी का सुनाएगा, वो मेरे दस्तरखान में नाश्ता करेगा और काबतुल्लाह के सामने उसकी दुआ होगी।
حضرت والا نے یہ شبد کہا تھا 2003 کے وہ شبد مجھے یاد ہیں دوست بزرگوں. اس میں سے 2 طلبہ تھے جو آپ کو بالکل صحیح انداز میں صحیح نہج پر صحیح طریقے کے ساتھ بالکل دوست بزرگوں مخارج اور قواعد قونین کے ساتھ آپ کو سبق دیا تھا. میں ان 2 طلبہ کا نام نہیں لوں گا کیونکہ اس مجلس کے اندر ان کے بہت سارے شاگرد بیٹھے ہوئے ہیں. میرے محترم عزیز و بزرگوں ان کا یہی عالم تھا. اور 2003 کا جب وقت گزر گیا میں 2004 اور 2005 کے دوران میں حفظ کو مکمل کیا. 27ویں پارہ میں نے آپ کے ساتھ سے پڑھی تو صرف 3 پارہ حفظ کر کے میں آیا تھا اور 27 پارہ آپ کے سامنے مکمل کیا. اور جب میرا 22 پارے پہ سبق چل رہا تھا اس وقت مولوی حسان اور میں دونوں ساتھ میں حفظ کر رہے تھے. اس وقت 22ویں پارے میں آپ مجھ سے ناراض ہوئے تھے اور ناراضگی کا اظہار میرے محترم عزیز و بزرگوں 1 ہفتہ رہا تھا جو میرے اوپر کسی پہاڑ سے زیادہ تھا. 1 ہفتہ تک آپ نے مجھ سے کلام نہیں کیا, بات نہیں کیا. میں نے حفظ نہیں کی بلکہ فارسی بھی پڑھا ہے, عربی اول بھی آپ سے ہی پڑھا ہے میں نے. میرے محترم عزیز و بزرگوں 1 ہفتہ تک آپ نے کلام نہیں کیا, سلام کیا اور سر پھیر لیا, نیچے نگاہ کر لیا. اس لیے کہ جو 1 ہفتے کے بعد میں ان سے تلافی بھی کرتا رہا اور مجھ سے کہا جس دن آدھا پارہ سبق دو گے اس دن تمہارے ساتھ تم سے میں بات کروں گا. جس دن آدھا پارہ سبق سناؤ گے اسی دن میں تم سے بات کروں گا. تو میرے محترم عزیز و بزرگوں میرا تعلق سنگڑے سے ہے اور بہت غربت کی زندگی میں نے پڑھائی کیا ہے, بہت غربت کی زندگی میں نے پڑھائی کیا. میرے والدہ محترمہ جو ہیں پیسے جوڑ کر دوسرے کے گھروں میں کام کرتے کرتے مجھے پڑھایا ہے. ایسا وقت تھا میرے اوپر دوست بزرگوں کہ 10 روپیہ میں مہینہ گزارا کرتا تھا. ایسے نازک موڑ میں بھی میرے محترم عزیز و بزرگوں جب 1 ہفتے کے بعد میں نے آپ کو پارے 23 کے اندر دوست بزرگوں پارے 23 کا سبق جب سورہ صافات تک سنایا تو آپ نے مجھے بٹھایا اور کہا کہ بتا میں تجھ سے خفا کیوں ہوا, جانتا ہے کہ تیری ماں بہت غریب ہے, دوسرے کا ہانڈی دھو کر تجھے پڑھاتی ہے کیونکہ میں تیرے ماں سے میرا تعلقات ہے, میرا جان پہچان ہے. کیونکہ میری امی جب آتی تھی آپ کے گھر میں ہی بیٹھا کرتی تھی. میری امی جب بھی مجھے ملنے آیا کرتی تھی حافظ صاحب کے گھر میں بیٹھا کرتی تھی, وہیں سے بات چیت کر کے مجھے ان کے ذمہ داری میں سونپ کر چلی جایا کرتی تھی. تو میرے محترم عزیز و بزرگوں میرا کہنے کا مطلب ہے جس کے احسانات کے نیچے ہم دبے ہوئے ہیں, جس کے احسانات کے نیچے ہم دبے ہوئے ہیں, نہ ہمیں بولنے کا انداز معلوم تھا نہ ہمیں کہنے کا انداز معلوم تھا. اس نے انگلی پکڑ کے چلنا سکھایا تو اسٹیج میں کھڑے ہو کر بولنا بھی آ گیا. اس نے کھڑے ہو کر انگلی پکڑ کے چلنا سکھایا تو بڑے بڑے مساجدوں کے اندر آج بھی عنوان کی تقریر ہوتی ہے, بڑے بڑے علماء بھی ہوتے ہیں. میرے محترم عزیز و بزرگوں نہ میری بڑائی ہے نہ میری کوئی تعارف ہے نہ میرے کوئی پہچان ہے نہ میرا کوئی بلبودا ہے. اس نے جگایا ایمان, اس نے پیدا کی محنت, اس نے راتوں میں جگایا, اس نے راتوں میں اپنے نیند کو حرام کیا, اپنے بستر کو چھوڑا. کس کے خاطر چھوڑا؟ کہ میرے بچے کامیاب ہو جائیں, میرے بچے کامران ہو جائیں, میرے بچے اپنے زندگی میں صحیح راستے پہ چلنے والے بن جائیں. جس مقصد کے تحت اس مدارس میں داخلہ لیے ہیں وہ مقصد ان کا پورا ہو جائے. جو ماں باپ جس مقصد کے ساتھ ان کو مدارس بھیجا ہے وہ ماں باپ کا سپنا پورا ہو جائے. تو میرے محترم عزیز اور بزرگوں ایسی شخصیت کے بارے میں کیا کہنا جس کے احسانات ہمارے اوپر کروڑوں پہاڑوں سے بھی زیادہ ہے. الہی کیا ماجرا ہے تیرا, جسے چاہتا ہے جسے بلا لیتا ہے. وقت بوقت فیصلہ الہی تیرا ہوتا ہے, تو جو چاہتا ہے دنیا میں وہی ہوتا ہے. وقت بے وقت الہی فیصلہ تیرا ہوتا ہے, تو جو چاہتا ہے دنیا میں وہی ہوتا ہے. تو جسے چاہتا ہے لمبی زندگی عطا کرتا ہے اور جسے چاہتا ہے اپنے دیار میں جلدی بلا لیتا ہے. تو میرے محترم عزیز و بزرگوں جو ہمارے استاد اس دنیا سے روانہ ہو چکے ہیں دوست بزرگوں دعا کریں کہ ہمیشہ اللہ تبارک تعالیٰ ان کو دیار رحمت میں جگہ عطا فرمائے اور شہید کے قبر مبارک پر کروڑوں رحمت اتارے اور ان کے قبر کو نور سے منور فرمائے اور جنت میں ان کے لیے اعلیٰ علیین میں جگہ عطا فرمائے. میں اس لیے پر اپنی بات کو ختم کرتا ہوں. وما علینا الا البلاغ. اگر ویڈیو اچھی لگی تو لائک کریں اور تمام دوستوں کو شیئر کریں.